अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। आज हम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारे में आपको बताने वाले हैं, जिससे सुनकर आपका भी दिल खुश हो जाएगा। और अगर आप भी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो इस वीडियो को पूरा सुनना। और आगे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्सियत का नाम है कि आपके पैदा होने से पहले ही आपके वालिद का इंतकाल हो जाता है और आपकी माँ हज़रत बीबी आमिना उस वक्त इस दुनिया से रुखसत कर जाती हैं जब आपकी उम्र मुबारक सिर्फ़ 6 साल की होती है। फिर आपकी परवरिश की ज़िम्मेदारी आपके दादा संभालते हैं, लेकिन 2 साल के बाद वो भी आपको छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हो अपने पोते की देखभाल की ज़िम्मेदारी हज़रत अबू तालिब को सौंप जाते हैं। और 8 साल की उम्र में देखिए आप किस हाल में होते हैं। ना तो मोहब्बत करने वाली और खैरो खबर रखने वाली माँ आपके पास हो और ना ही बुराइयों से और परेशानियों से बचाने वाले वालिद आपके साथ होते हैं। और फिर मक्का शरीफ बुराइयों से शराब और शबाब उनकी नस नस में बसा हुआ था और औरतें उन लोगों के लिए सिर्फ़ एक सामान थी। जब चाहे मारो पीटो, इस्तेमाल करो और छोड़ो। जिंदा बच्चियों को ज़मीन में गाड़ देते थे। बेटे माल के लिए सौतेली माओं से शादी कर लिया करते थे। जुआ और सूद आम था और कत्ल गारत करना उनकी ज़िंदगी का एक अहम इंसान को गुलाम बनाकर बेच दिया जाता था। समाज अमीर और गरीब में बटा हुआ था और गुलाम कोई भी हो, मर्द हो या औरत, उनकी कोई भी इज्जत नहीं हुआ करती थी। और मालिक की गुलामी करना उनका धर्म हुआ करता था और एक अल्लाह को नहीं मानते थे, बल्कि छोटे छोटे खुदाओं को अपने हाथों से बनाकर उनको मानना ही उनका धर्म। और हर रोज़ अपने ही हाथों से एक नया पुत बनाकर उनकी इबादत करना ही उनका पेशा हुआ करता था। और 365 बुतों को उन्होंने काबे शरीफ के अंदर पूजने के लिए रखा हुआ था। और ऐसे माहौल में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सिर्फ़ अपने चचा का जो आपको अपने बेटे की तरह ही रखते थे। इस बुराई, तन्हाई और सही गलत की तालीम ना होने के बावजूद भी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के 40 साल लोगों ने आपका नाम सादिक यानी कि सच बोलने वाला और अमीन यानी कि जो अमानत में ख़यानत कभी नहीं करते, समाज की कोई भी बुराई हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस हालात में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी सोच और समझ, अच्छाई और बुराई में फ़र्क करके ख़ुद को बुराइयों से दूर रखते थे। और हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सदाकत की लोग कसमें खाते हैं और लोग आपको अपने माल और दौलत का ज़िम्मा सौंपते हैं। अगर कोई लड़ाई हो तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फ़ैसले के लिए बुलाया जाता है। आपकी बात पर ही फैसला हो जाया करता था। लेकिन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अंदर से बहुत परेशान रहा कि कैसे इस बुराई से भरे हुए समाज को कैसे भलाई के रास्ते पर लाया जाए, कैसे इनको बुतों की गुलामी से सिर्फ एक ही अल्लाह का गुलाम बनाया जाए। इसी गौर फिक्र में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक हीरा नाम की गुफा में जाकर बैठ जाया कर। उसके बाद एक फ़रिश्ते आते हैं जिनका नाम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम होता है, जिनका काम अल्लाह का पैगाम। उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कहा कि पढ़ो अपने रब के नाम के साथ और जिसने आपको पैदा किया इंसान के ज़िम्मे खून के एक लोथड़े से। पढ़ो, हाल ये है कि हमारा रब बड़ा ही उदार, जिसने तुम्हें कलम की सीख दी और इंसान की तालीम दी जिसको वो नहीं जानते थे। फिर इस पैगाम को पाकर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत घबरा गए। फिर आप अपने घर वापस आ जाते हैं और अपनी बीवी से कहते हैं कि मुझे चादर उड़ा। फिर वो फरिश्ते दोबारा आते हैं और कहते हैं कि ए मोहम्मद, आप अल्लाह के नबी हैं। फिर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ए ओढ़ने और बिछाने वाले, उठो और लोगों को एक करने पर अपने एक रब की तारीफ़ करो और अपने दामन को पाक रखो।
اور گندگی سے دور رہو۔ اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں کے بیچ میں اس پیغام کو دینے لگے کہ اللہ ایک اور میں اللہ کا نبی ہوں، اور انسانوں کو اپنے کاموں کا حساب قیامت کے دن لوگوں کو دینا ہوگا۔ اور پھر 3 سال تک آپ لوگوں کو اسلام کا پیغام دیتے رہے، اور پھر کچھ لوگوں نے اس پیغام کو قبول بھی کیا اور مسلمان ہو گئے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر آتے ہیں کہ آپ اپنے رشتہ داروں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں۔ اس حکم کے آنے کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کھلے عام لوگوں کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دینا، اور پھر اس کے بعد لوگوں نے آپ پر ہر طرح کے ظلم اور ستم کرنے شروع کر دیے، اور پھر مکہ کے سردار آپ کی جان کے دشمن ہو گئے، یہاں تک کہ آپ کو قتل کرنے کی سازش کرنے لگے۔ اور یہ وہی لوگ تھے جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہتے تھے۔ جب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود کو نبی ہونے کا دعویٰ کیا اور ان کے سامنے قرآن پیش کی جو آپ پر نازل ہوا تھا، تو انہوں نے اپنے باپ دادوں کے زمانے سے چلے آ رہے طور طریقوں کی وجہ سے آپ کا پیغام ماننے سے انکار کرنے لگے، اور آپ کی ہر طرح سے برائی کرتے رہے۔ اور جیسے جیسے لوگ اسلام دھرم قبول کر رہے تھے، مکہ کے لوگ آپ پر ظلم ستم کر رہے تھے۔ آپ اور مسلمانوں پر ظلم بڑھتا رہا، کوئی آپ کو پاگل کہتا تو کوئی آپ کو جھوٹا مذاق اڑاتا۔ قرآن پاک جو آپ پر فرشتوں کے ذریعے نازل ہوئی تھی اس کا اپمان کرنے لگے اور اس کو جھوٹ بتانے لگے، اور جھوٹے قصوں سے قرآن کا مقابلہ کرنے لگے، اور لوگوں کو قرآن نہ سننے جیسے کام کرنے لگے۔ پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں نے کہا کہ آپ ایک دن ہمارے اور ایک دن ہم آپ کے رب کی عبادت کریں گے، اور کچھ لوگ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیچھے ہی لگے رہتے تھے، اور جب آپ لوگوں کو قرآن سناتے تو یہ لوگ شور شرابہ کرتے، اور کچھ لوگ تو تالیاں بجاتے تھے، اور جب آپ نماز پڑھتے تھے تو آپ کے اوپر یہ لوگ کبھی بکرے کی بچے دانی اور کبھی اونٹ کی اوجڑی پھینک دیتے تھے، اور جب آپ چلتے تھے تو آپ کے اوپر کوڑا ڈال دیا جاتا تھا۔ غلام اور غریب اسلام دھرم قبول کر لیتا تھا تو یہ لوگ اس پر بے تحاشا کوڑے بجاتے تھے اور اس کی مرنے جیسی حالت کر دیتے تھے، تپتی ہوئی دھوپ میں لٹا کر اس کے سینے پر پتھر رکھ دیتے تھے۔ ایسی حالت تھی کہ جان بچانا بھی مشکل تھی، اور اسلام قبول کرنے کے بعد بھی اتنے ظلم ستم سہنے کے بعد بھی آپ لوگوں سے فرماتے، میں کسی ایک قبیلے یا پھر ایک ملک کا بھلا نہیں چاہتا، بلکہ میں پوری دنیا کے لیے رحمت کا پیغام لے کر آیا ہوں، مجھے اللہ پاک نے ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ نے جیسے لوگوں سے فرمایا اس پر عمل کر کے بھی دکھایا۔ آپ کا مقصد لوگوں کو صحیح راستے پر لانا تھا تاکہ لوگ ایک ہی خدا کی عبادت کریں۔ لوگوں کے بیچ میں سے جات پات کو ختم فرمایا، کالے گورے کے اور ایک ہی لائن میں لا کر کھڑا کر دیا۔ آپ نے لوگوں سے فرمایا کہ حلال کمائی کے لیے کسی بھی کام کو چھوٹا نہیں سمجھنا، پیسہ ہونے کی وجہ سے کسی کو بڑا نہیں سمجھنا چاہیے، سوچنا انسانیت اور اسلام۔ اور آپ نے لوگوں کو بتایا کہ ہم سب کو سنبھالنے والا اللہ ہے، اور دنیا اور آخرت کی بادشاہی صرف اللہ کے لیے ہے، اور ایسے بہت سے بادشاہوں پر اللہ کا عذاب آیا ہے، اور آپ نے دنیا کی اور آخرت کی تباہی اور بربادی کے بارے میں، اور آپ نے لوگوں کو غلام آزاد کرنے کی صلاح بھی فرمائی، اور غلام کو آزاد کرنے کا بہت بڑا ثواب بتایا، اور آپ کی اسی کوشش کی وجہ سے ہزاروں غلام کھلی ہوا میں سانس لینے لگے، اور بڑے سے بڑے بادشاہ جو اپنے آپ کو خدا سمجھ رہے تھے وہ بھی خدا کی عبادت کرنے لگے۔ اور آپ نے لوگوں سے فرمایا کہ اللہ پاک نے آپ کو مال اور دولت سے نوازا ہے، اس لیے آپ کو بھی اللہ کا اور آپ کو اس دولت کو اسی طریقے سے استعمال کرنا ہے جس کی اجازت اللہ پاک نے تمہیں دی۔ اگر تم اپنی دولت کا غلط استعمال کرو گے تو تم بربادی کے ساتھ ساتھ طرح طرح کی بیماری، گناہوں اور سزاؤں کے حقدار بھی بنو گے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ تم صدقہ اور خیرات کرو اور غریبوں کی مدد کرو۔ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وقت سارے عرب کے لوگ ایمان لا چکے تھے، اور آپ کی بدولت پورے عرب میں اسلام کا پرچم لہرانے جو آج پوری دنیا میں قائم ہے۔
امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کرنا, کامنٹس کرنا, شیئر کرنا اور چینل کو کرنا سبسکرائب. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.